مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: اللهم علم معاوية الكتاب والحساب وقه العذاب. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الصادق الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. جس بشر کو تیرا واسطہ مل گیا، جس بشر کو تیرا واسطہ مل گیا، اس بشر کو بالآخر خدا مل گیا. جس بشر کو تیرا واسطہ مل گیا، اس بشر کو بالآخر خدا مل گیا. ایک زمانہ تھا جب خلق گمراہ تھی، ایک زمانہ تھا جب خلق گمراہ تھی، تو اسے کیا ملا راستہ مل گیا. کیا وساطت سے تیری یہ قرآن ملا، ایک خزانہ ہمیں بے پناہ مل گیا. ہم تو تھے بے خبر اپنی ہی ذات سے، تجھ سے پوچھا تو اپنا پتہ مل گیا، تجھ سے پوچھا تو اپنا پتہ مل گیا. اور اس میں کچھ شک نہیں، ہم گناہگار تھے اور نعرے جہنم کے حقدار تھے. اور اس میں کچھ شک نہیں، ہم گناہگار تھے اور نعرے جہنم کے حقدار تھے. لیکن اللہ کا ہم پہ یہ احسان ہوا، لیکن اللہ کا ہم پہ یہ احسان ہوا کہ روز محشر تیرا آسرا مل گیا. لیکن اللہ کا ہم پہ یہ احسان ہوا کہ روز محشر تیرا آسرا مل گیا. جس بشر کو تیرا واسطہ مل گیا، اس بشر کو بالآخر خدا مل گیا. جس بشر کو تیرا راستہ مل گیا، اس بشر کو بالآخر خدا مل گیا. یا رب صلی وسلم دائما ابدا ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم.
انتہائی معزز و مکرم سامعین، بزرگوں، دوست اور بھائیوں، گزشتہ جمعہ اللہ کی توفیق دے نال سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ دی عظمت اور مناقب دے حوالے نال ذکر جلیل چل رہا سی. اللہ تبارک و تعالی نے جس کسی نے بھی عظمت نصیب فرمائی ہے، امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم دی غلامی دی برکت نال نصیب فرمائی. جس انسان دے مقدر دے اندر، حصے دے اندر حضور دی غلامی آئی، اے واحد دنیا دی غلامی ہے جس دے اندر عزت ہے. دنیا دیاں نوکریاں چاکریاں کر کے دیکھ لو، سوائے ذلت، سوائے ڈانٹ جھپٹ، سوائے تذلیل توہین دے کچھ نہیں لبدا. لیکن رب کریم نے اس غلامی دی برکت اے رکھی ہے کہ جس دے حصے دے اندر اے غلامی آئی، اس نے یہ سرداریاں چھڑ دیتیاں، اس نے شاہی انداز زندگی بھی چھڑ دیتا، لیکن اللہ نے ہاں انہوں نے عزت بنائی، ایسی عزت بنائی کہ رب العالمین نے صرف تواڈی میری زبان دے اندر نہیں، رب نے قرآن دیا آیتاں دے اندر انہوں کا ذکر مبارک بند کر دیتا. قرآن پڑھیا جائے گا اور قیامت تک پڑھیا جائے گا، بلکہ اگے کہنا قیامت تو بعد جنت وچ بھی پڑھیا جائے گا. اتھے بھی اللہ کریم کا جدو قرآن پڑھیا جائے گا، میرے سونے نبی دے یاراں تے نوکراں تے غلاماں کا ذکر اتھے بھی ہوتا ہے. امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ فاتح شام کہہ لو، امام السیادت کہہ لو، امام السیاسہ، امام التدبر، اور پہلے اسلامی بیڑے کا موجد، اور فاتح قبرص، اس کو علاوہ کاتب وحی ہونا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر کے اندر انہوں کی بہن کا ہونا، اور اگے بھی رشتے داریاں نے انشاءاللہ میں ذکر کراں گا. اس سارے فضائل امیر معاویہ کے عظمت اور مقام بلند رکھتے ہیں. لیکن میں ایک گل کہنا، امیر معاویہ کاتب وحی بھی نہ ہو، امیر معاویہ کاتب وحی بھی نہ ہو، انہاں دی بہن حضور دی بیوی بھی نہ ہو، امیر معاویہ پہلے اسلامی پہلے بیڑے کا موجد بھی نہ ہوئے، اور 20 سال اسلامی حکمران کی حیثیت بھی نہ رکھتے ہوں، کچھ بھی نہ ہوئے، اے اعزاز و انعام ان کو نہ ہوں، پھر بھی تیرا میرا وجدان کہتا ہے، تیرا میرا ایمان کہتا ہے کہ امیر معاویہ کو ایک چیز ایسی ہے جڑی پھر بھی ساری کائنات کو بلند رکھتی ہے، اس کا نام ہے صحبت مصطفیٰ. اہل علم کو پوچھو کہ جناب کسی بھی زمانے کے اندر ایمان لے آن تو بعد سب تو وڈی نیکی کیڑی؟ اج دے دور دے اندر اسی کہاں گے نماز فرض ہے، لیکن سوال ہے کہ اس کو بڑی بھی کوئی عبادت ہے؟ سب تو بڑی عبادت یہی ہے، اس تو اتنے حد کوئی نہیں. ایمان تو بعد علماء کہیں گے نہیں، حد ہے، اوپر ہے. روزہ عبادت ہے، بڑی عبادت ہے، سب تو بڑی عبادت نہیں. قرآن پڑھنا، پڑھانا، دین سیکھنا، دین سکھانا، اللہ کے حکماں تے عمل کرنا، اللہ کے حکماں نوں اگے پھیلان دی محنت کرنا، جہاد کرنا، غرض اے کہ جتنے بھی اعمال نے، احکام اسلام نے، احکام الہیہ نے، انہاں
ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਕਿਹਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਇਬਾਦਤ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਫਰਜ਼ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਸਵਾਬ ਵਾਲੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਜਾਏਗਾ ਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਇਬਾਦਤ, ਇਸ ਤੋਂ ਬੜੀ ਇਬਾਦਤ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਅਹਲੇ ਇਲਮ ਲਿਖਦੇ ਨੇ, ਉਲਮਾਏ ਕਿਰਾਮ, ਫੁਕਹਾਏ ਇਲਜ਼ਾਮ, ਮੁਹੱਦਿਸੀਨ ਇਲਜ਼ਾਮ, ਮੁਫੱਸਰੀਨ ਕਿਰਾਮ ਆਪਣੇ ਕੁਰਾਨ ਵ ਹਦੀਸ ਦੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਬਾਤ ਲਿਖ ਗਏ, ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਇਮਾਨ ਲਿਆਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਗਰ ਸਭ ਤੋਂ ਬੜੀ ਇਬਾਦਤ ਹੈ ਜਿਸ ਦਾ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਮੁੱਲ ਨਹੀਂ, ਉਸ ਇਬਾਦਤ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਜ਼ਿਆਰਤ ਮੁਸਤਫਾ। ਇੱਕ ਲਮਹੇ ਵਾਸਤੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰ ਲੈਣਾ ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਇਬਾਦਤਾਂ ਤੋਂ ਬਿਹਤਰ ਹੈ। ਮੈਂ ਨਹੀਂ, ਸਾਰੇ ਮਿਲ ਜਾਣ, ਸਾਰੇ ਆਬਦੀਨ, ਮੁਤਕੀ, ਪਰਹੇਜ਼ਗਾਰ, ਤਹੱਜੁਦ ਗੁਜ਼ਾਰ, ਸ਼ਬ ਬਿਦਾਰ ਸਭ ਮਿਲ ਜਾਣ, ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਸਹਾਬੀ ਦਾ ਵੀ ਮੁਕਾਬਲਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਜਿਸ ਸਹਾਬੀ ਨੇ ਸਿਰਫ ਜ਼ਿਆਰਤ ਮੁਸਤਫਾ ਕੀਤੀ, ਇੱਕ ਵੀ ਨਮਾਜ਼ ਨਾ ਪੜ੍ਹੀ, ਉਹਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਵਾਕਿਆ ਹੁੰਦਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕਈ ਸਾਰੇ ਵਾਕਿਆਤ ਨੇ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ, ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੇ ਇੱਕ ਸਹਾਬੀ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕਦੀ ਕਦੀ ਸਹਾਬਾ ਦੇ ਮਜਮੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗੁਫਤਗੂ ਛੇੜਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਔਰ ਸਵਾਲ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ। ਇਮਾਨ ਵਾਲਿਓ ਤਵੱਜੋ ਕਰਨਾ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ ਮਜਮੇ ਸਹਾਬਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋ ਕੇ ਐਲਾਨ ਕਰਦੇ ਸਨ, ਲੋਕੋ ਜ਼ਰਾ ਉਸ ਸਹਾਬੀ ਦਾ ਨਾਮ ਤੇ ਦੱਸੋ ਨਾ ਜਿਸਨੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਰੋਜ਼ਾ ਵੀ ਨਾ ਰੱਖਿਆ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਜਿਹੜਾ ਉਸਨੇ ਕੋਈ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਤਿਲਾਵਤ ਨਾ ਕੀਤੀ, ਉਸਨੇ ਕੋਈ ਨਮਾਜ਼ ਵੀ ਨਾ ਪੜ੍ਹੀ, ਉਸਨੇ ਕੋਈ ਹੋਰ ਸਦਕਾ ਖੈਰਾਤ ਵੀ ਕੋਈ ਨਾ ਕੀਤਾ, ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਬਗੈਰ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਬਗੈਰ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖਿਆ, ਬਗੈਰ ਹਜ ਕੀਤਿਆ, ਬਗੈਰ ਜ਼ਕਾਤ ਦਿੱਤਿਆ, ਫਿਰ ਵੀ ਸਿੱਧਾ ਜੰਨਤ ਦਾ ਹੱਕਦਾਰ ਹੋ ਗਿਆ? ਅਗਰ ਸਹਾਬਾ ਦੱਸ ਦਿੱਤੇ ਤਾਂ ਠੀਕ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ ਖੁਦ ਖੜੇ ਹੋ ਕੇ ਐਲਾਨ ਕਰਦੇ ਸਨ। ਲੋਕੋ ਉਸ ਦਾ ਨਾਮ ਅਬਦ ਅਮਰ ਬਿਨ ਸਾਬਿਤ ਹੈ, ਅਮਰ ਬਿਨ ਸਾਬਿਤ ਹੈ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ੁਬਾਨਾਂ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਨਾਮ ਨਾਲ ਜਾਣਦੇ ਹੋ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ ਤੜਪ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ, ਓ ਮੇਰੇ ਸਹਾਬਾ ਭਾਈਓ, ਮੇਰੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਭਾਈਓ, ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਦੀਦ ਤੇ ਜ਼ਿਆਰਤ ਦਾ ਇੱਕ ਮੋਲ ਦੇ ਵੇਖੋ ਨਜ਼ਰ ਆਓ, ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਜਿਸ ਸਹਾਬੀ ਨੇ ਕੀਤੀ, ਉਸਨੇ ਇੱਕ ਨਮਾਜ਼ ਵੀ ਨਾ ਪੜ੍ਹੀ ਤੇ ਫੌਰਨ ਜਿਹਾਦ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸ਼ਰੀਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਉੱਥੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸਤੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾਨ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰ ਛੱਡੀ ਤੇ ਰੱਬ ਨੇ ਸਿੱਧਾ ਜੰਨਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਹੁੰਚਾ ਛੱਡਿਆ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸਾਂ, ਸਾਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦੀ ਇਬਾਦਤਾਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਕਰ ਲਈਆਂ ਜਾਣ, ਸਾਰੀ ਉਮਤ ਦੇ ਲੋਕ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਜਾਣ ਤੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੇ ਸਹਾਬੀ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਦੀ ਧੂਲ ਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚ ਸਕਦੇ। ਇਮਾਮ ਉਲ ਅੰਬੀਆ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੇ ਸਹਾਬੀ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਨੂੰ ਕੌਣ ਪਹੁੰਚੇਗਾ? ਮੈਂ ਪਹੁੰਚਾ, ਤੂੰ ਪਹੁੰਚੇ, ਕੋਈ ਆਲਮ ਪਹੁੰਚੇ? ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਇਮਾਮ ਯਾਸਬ ਅਬੂ ਹਨੀਫਾ ਦੀ, ਇਮਾਮ ਅਬੂ ਯੂਸਫ, ਇਮਾਮ ਮਾਲਿਕ, ਇਮਾਮ ਸ਼ਾਫੀ, ਇਮਾਮ ਅਹਿਮਦ ਬਨ ਹੰਬਲ, ਸ਼ੇਖ ਅਬਦੁਲ ਕਾਦਰ ਜਿਲਾਨੀ, ਇਬਨ ਕਸੀਰ, ਅਲਾਮਾ ਇਬਨ ਕਸੀਰ ਰਹਿਮਤੁਲਲਾਹ ਅਲੈਹ, ਦੀਗਰ ਮੁਹੱਦਿਸੀ ਨੇ ਨਿਜ਼ਾਮ, ਮੁਫੱਸਰੀ ਨੇ ਕਿਰਾਮ, ਤਾਬਈ ਨੇ ਨਿਜ਼ਾਮ, ਤਬਤਾ ਬਈ ਨੇ ਕਿਰਾਮ, ਸਾਰੀ ਉਮਤ ਦੇ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਮਿਲ ਜਾਣ ਔਰ ਸਾਰੇ ਮਿਲ ਕੇ ਅਸਬੀਆ ਅਤਿਆ ਔਰ ਸਾਰੇ ਔਲੀਆ ਸਾਰੇ ਮਿਲ ਕੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦੀ ਸਲਾਤੋ ਸਲਾਮ ਦੇ ਸਹਾਬੀ ਦੇ ਅਮਲ ਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਉਸਦੇ ਪੈਰਾਂ ਦੇ ਤਲਵਿਆਂ ਨੂੰ ਪਹੁੰਚ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਈਏ, ਮਕਾਮੇ ਸਹਾਬੀਅਤ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ, ਆਕਾ ਦੀ ਸਲਾਤੋ ਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਮਨ ਰਹਾਨੀ ਅਬੂ ਰਹਾਮ ਰਹਾਨੀ, ਆਕਾ ਦੀ ਸਲਾਤੋ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਚਿਹਰੇ ਨੂੰ ਵੇਖਿਆ, ਮੇਰੇ ਚਿਹਰੇ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਫਰਮਾਈ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਵੇਖਿਆ ਜਿਸਨੇ ਮੇਰੇ ਚਿਹਰੇ ਨੂੰ ਵੇਖਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਵਕਦ ਹਰਮ ਅੱਲਾਹ ਅਲੈਹ ਨਾਰ, ਆਕਾ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕੀਤੀ ਜਾਂ ਜਿਸਨੇ ਮੈਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਉਸਦੀ ਜਾ ਕੇ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕੀਤੀ,
اللہ جہنم دیا اس دے حرام کر دیتے نے۔ ایک دیہاتی آیا، یا رسول اللہ میں اسلام کا ذرا تعارف کراؤ، میرے پاک پیغمبر نے اسلام کا تعارف کروایا۔ کچھ لوگ سکھاں دے سن جڑے نہیں آندے سن، میرے آقا انہاں دے مگر اسلام دی دعوت دین واسطے صحابہ بھیجتے ہوندے سن۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے خدمت دے اندر آیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذرا میرے اسلام کا تعارف کرایا جائے، اس کی منزل میرے دسی جائے۔ حضور علیہ السلام نے اللہ کا تعارف کروایا، اپنا تعارف کروایا، اللہ دے دین کا تعارف کروایا، جنت جہنم کا تعارف کروایا، اسلام دے احکام کا تعارف کروایا۔ اس انسان نے فوراً اٹھ بیٹھے، میرے پیغمبر دے ہتھاں دے اندر حق دے کے، میرے پیغمبر دے ہتھاں دے اندر حق دے کے کلمہ پڑھیا، مسلمان ہو گیا۔ اور کہیں جا رہا سی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تسی جو کچھ مینوں دسیا اس تے نہ کوئی چیز وداواں گا نہ اس کو گھٹاواں گا، جڑا دین تسی مینوں دسیا ہے اس دے اندر نہ کمی کراں گا نہ زیادتی کراں گا۔ دین نام ہی اسی چیز دا ہے، جتنا دین حضور کولوں ملیا صحابہ نے سامنے تک پہنچایا اس نو سہل تے رکھیا جائے۔ کسی بھی عمل دے اندر کمی یا زیادتی دا حق تینوں مینوں ہرگز نہیں ملدا۔ اللہ کو اکبر کبیرہ، اس صحابی نے اسلام قبول کیتا، واپس جا رہے ہیں، اجے دروازے کول پہنچے اور واپس جا رہے ہیں، میرا آقا علیہ السلام و سلام نے فرمایا، من سرہ ان ینظر الی رجل من اہل الجنہ۔ آقا علیہ السلام و سلام نے فرمایا، جس بندے کا دل کرتا ہوگی وہ اپنی اکھاں دے نال اتنے زمین دے اوپر جنت کا بندہ کھلتا ہوا دیکھنا چاہتا ہوئے، جلدی بندہ اپنی اکھاں دے نال ہونی دیکھنا چاہتا ہوئے، اور دور جان کی لوڑ نہیں، کسی پاسے جان کی لوڑ نہیں، ہوں ہوں جڑا بندہ میرے کول اٹھ کے گیا ہے اس کی زیارت کر لو، یہ جنت کا حقدار ہو گیا ہے، اس کی زیارت کر لو، جنت کا حقدار ہو گیا ہے، جنت کا وارث بن گیا ہے۔ اللہ اللہ میرے پاک پیغمبر نے ہمیں زیارت کی ہے، اجے اسلام قبول کیتا ہے، میرے پیغمبر نے فرمایا سیدھے جنت کے اندر جائے گا۔ وجہ کی ہے؟ وجہ تھا اس کی وجہ یہ ہے، اس نے میرے پیغمبر کے چہرے کی زیارت کر لی ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے کیا، اے ابوبکر تیری ساری زندگی دینے کیا تو لے لے، لیکن تین راتاں جو تیرے پیغمبر دے نال گزریاں نے، غار حرا دے اندر، غار ثور دے اندر، جڑیاں تین راتاں تو اپنے سونے مصطفیٰ نال گزاریاں نے، او تین راتاں دا جو ثواب مینوں عطا کر دے۔ حضرت ابوبکر کہندے نے، عمر میں ہو گئی گلاں کری جانا ہے، میں کوئی بھاٹے نہ سودا کرن والا کوئی نہ، میں کوئی آئے جس طرح کا مقل نہیں آ کہ تین راتاں دے کے تے ساری تیریاں نیکیاں لے لواں۔ اس واسطے کہ ابو بکر دا ایمان تے ایمان دے نہیں تے نماز دے، جڑیاں راتاں تنہائی دے اندر آقا علیہ الصلوۃ والسلام دی میں زیارت کیتی ہے، ساری زندگیاں دی نیکیاں اس دا مقابلہ نہیں کر سکدیاں۔ تین راتاں صرف حضور دا دیدار کیتا ہے، کی خیال ہے اتنے کوئی وڈی جماعت ہو رہی سی زیادہ، اتنے لکھاں دا مجمع سی؟ نہیں، تنہائی ہے، تنہائی دے اندر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے میرے آقا علیہ السلام و سلام کی صحبت کا فیض اٹھایا، صحبت کے مزے اٹھائے، لطف اٹھائے، اور اس کو سمجھ لینے کی زندگی کی تمام نیکیاں دینے کی بات۔ معلوم کی ہویا کہ حضور دی زیارت سب تو بڑی بات، جنہاں نگاہاں نے میرے پاک پیغمبر دی زیارت کیتی۔ لوگ کہندے نے حضور دی عظمت نو نہیں مانتے، حضور نو نور بشر، نور سن کے بشر سن، اے جھگڑے نہیں بنتا۔ گل ہو طرف چلی جائے گی، میں تھوڑا جا نقطہ عرض کراں گا، نور یا بشر یہ سوال ہی نہیں بنتا، سوال ہی نہیں بنتا۔ کیوں؟ اے یا اتھے لگتا ہے جتھے تضاد ہوئے۔ تسی یہ دسو، روشنی دی نور، روشنی نو کہندے نے، روشنی دی ضد کی ہے؟ آدمی۔
روشنی دی زد آدمی ہے، بشر دمان آدمی، نور سن کے بشر، یعنی حضور روشنی سی، نور سی، یا پھر انسان سے نہیں، کوئی جوڑ تو نہ بنے گیا. قرآن نے کہا ظلمات ول ظلمات ول نور، قرآن نے روشنی کے مقابلے کے اندر اندھیرا لیتا ہے، تاریکی، ظلمات، نور، یہ تو سوال ہی اٹھا کی کرتے ہیں. اور ساری دنیا چگڑی جاتی، کسی کو سمجھ نہیں آتی کہڑی گل تو چگڑی جانے. لوگ کہتے ہیں مانتے نہیں، میں کہنا تو صرف نور مانتا ہے، میں حضور نو منیر مانتا، حضور نو او منیر مانتے ہیں. نور صرف روشنی، منیر کا مانا روشنی اگے دین والا. میرے آقا علیہ السلام تو وہ سلام، کوئی بندہ مثال کے طور پہ کسی نے پوچھے کہ یار تو پٹھان ہے کہ مسلمان ہے، لوگ ہی نے تو پٹھان ہے کہ مسلمان ہے، وہ کہے گا گل کرنا نہیں کر، پٹھان ہوئی تو پھر بندہ مسلمان نہیں ہوتا. خدا دے بندیا، قومی اعتبار نال میں پٹھان ہاں، مذہب کے اصلاح اعتبار نال میں مسلمان ہاں. اسی طریقے کوئی اتنے آ کے گل کرے کہ حضور کی ذات کیڑی صفات کے مالک نے، دسیا جائے گا حضور ذات دے اعتبار نال انسان دے بشر نے، لیکن صفات کے اعتبار نال نور. تیرا میرا ایمان ہے، بلکہ آپ علماء دیوبند قدم تے آئے ہیں، یہ تو سکھ تیرا میرا ایمان ہے، علماء کا عقیدہ ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا کھانا پینا سب کچھ نور ہے، حتیٰ کہ حضور دا اپنے پاؤں مبارک جتی مبارک کے اندر داخل کرنا بھی نور ہے. کی معنی نور ہے؟ روشنی ہے. یہ تے عمل کرو اللہ اس کا کیا کرے گا، یہو جی بھلا کوئی روشنی لبے گی جس روشنی کے ذریعے بندہ سیدھے جنت جائے. اے روشنی تے چلو اللہ سیدھا جنت لے کے آتا ہے. پھر یہ نور دسے گا کون کہ بھائی حضور دے طریقے دے مطابق داڑیاں رکھو، سر دے وال حضور دے طریقے دے مطابق رکھو، لباس سنت طریقے نال ہون گے. اینوں اصل نور کہندے نے، اینوں اصل روشنی کہندے نے. لیکن یہ نور دسنا مولوی واسطے اوکھا ہے، کیونکہ پھر آ کام جانا لگے گا. ایتھے جڑا رکھے نا چھوٹا جا پیٹ، یہ تھوڑا جا بھرنا اوکھا ہو جائے. اس واسطے یہ دساں گے کہ حضور دے طریقے تے عمل کرو، ہیں تے سٹیجاں دے جڑے اسی بٹھائے ہوندے نے ماشاءاللہ، انہاں دی داڑھی کوئی نہیں، تے وہ کہہ رہا ہے میں بھی حضور کا عاشق، میں حضور کا عاشق ہوں، اسی یا رسول اللہ کہنا ہے، انہاں سڑ دیا رہنا ہے. سبحان اللہ. ہیں بھائی، اے کوئی ساڑن والی گل تے نہیں. او ایک مولوی صاحب جا رہے سی نا، کوئی ملنگ بس دے اندر بہ گیا، کہندا ہے یاری مدد. وہ کہتے ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. کہتے کی ہویا؟ کہتا میں ہفتے ہاں. مولوی صاحب آتے میں ہفتے ہاں. کہتا وہ تو کیویں ہفتے ہیں؟ کہتا ہے تو یہ دس، تو مینو ویکیا تینوں کون یاد آیا؟ مولا علی اتنے یاد آیا. تو مولا علی کیا ہے؟ یہ مطلب ہے کہ میری چہرے کی حائق صورت حضرت علی نال ملدی ہے، تینوں مولا علی یاد آیا ہے، میں تینوں ویخ کے مجھے پتا کون یاد ہے؟ شیطان یاد ہے. تینوں ویخ کے تو میرے منہ چو یاد ہی نہ نکلیا، کیونکہ تیرا چہرہ، تیری صورت، تیرا لباس، تیرا عمل، کوئی بھی مولا علی نال رلدا نہیں، تے تینوں ویخ کے کتوں مولا علی یاد آئے گا. اس واسطے صورت ایسی بناؤ کہ اہل حق صحابہ کرام حضور یاد آ جائے. کوئی کسی نے ویک کہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ، خوش ہویا کرو، چلو شکر ہے یہ سانو ویک کے حضور تو یاد آئے نا. اگے پیچھے پتہ نہیں کہنا خبی سانو یاد کرتا ہونا ہے، کوئی گانے والے یاد کرتا ہوئے گا، کوئی ہور گندے کام یاد کرتا ہوئے گا، چلو شکر ہے ایک گھڑی سانو ویک کے حضور نو تو یاد کر لیا. اس واسطے میں عرض یہ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کو جھگڑے کی جگہ نہ بناؤ. حضور کی ذات کو اسی اپنے پیو کے بارے میں جھگڑتے ہیں کہ ساڈا پیو کیویں دا سی، بالا سی، چٹا سی، لنگڑا سی، لولا سی، چٹا سی، کدھر دا سیگا. ہاں جی، اوتھے کوئی جھگڑا کرے تے اسی کہنا خبردار میرے پیو دی توہین کی، ایتھے ہی غیرت جاگدی. حضور دی ذات دے اندر جتنا جھگڑا سانو کسے نے دتا ہوا، ہم لڑ کے بیٹھے چلو. میں عرض کیتی روشنی کے مقابلے تاں اندھیرا ہوندا ہے، ایتھے سانو کسے کم عقل نے لڑائی چ پا چھڈیا. نہیں بھائی، روشنی کے مقابلے کسے انسان دا. اس واسطے دوستو بزرگو، گل سیدھی اور صاف ہے، جدو قرآن و حدیث نال اٹیچ ہوواں گے وابستگی ہوئے گی، خدا دی قسم دنیا دے جھگڑے سارے ختم ہو جان گے. اس واسطے میں عرض کر رہے ہاں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے چہرے دی زیارت دا مول
امیر معاویہ کی گل شروع کی، کہ امیر معاویہ کو ہور کوئی عمل نہ ہوئے، ہور کوئی اعزاز نہ ہوئے، صرف میرے نبی کی زیارت کرنا یہ رتبہ اور مقام ہے کہ ساری کائنات تو بلند و بالا ہو جاتے ہیں اور قربان جائیے میرے پیغمبر کی چمک اور روشنی کے، میرے پیغمبر کے چہرے کی عظمت کے۔ میرے پیغمبر نے فرمایا جیڑا مینو ویکھے وہ بھی جنتی، وہ بھی عظمت والا، وہ بھی رفت والا، وہ بھی بلندی والا، تے جیڑا میرے ویکھے ہوئے مینو جیڑا ویکھے وہ بھی عظمت والا بن جائے۔ کہ اگر مینو کالے رنگ دا بلال ویکھے تے کوئی کالے رنگ والے بلال نو بھی ویکھے، رب اس نو بھی عظمت عطا کر دے۔ اے میرا پیغمبر اتنا نور والا، اتنا نور والا کہ بلال جیسے کالے رنگ والے نو ویکھے تے اس نو بھی عظمت مل جائے۔ ہجے بھی پیغمبر کی عظمت دے اندر تینوں شک ہے؟ ہجے بھی آکھے نہیں یہ تو فلانے نے بھائی فلانے نے؟ نہ بھائی نہ، جھگڑو نہیں، حضور دے کام اپنا لو، انشاءاللہ جھگڑا آپ ختم ہو جائے۔ خیر امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ مقام صحابیت میں تھوڑا جہا تاں بیان کیتا ہے کہ پتہ چلے کہ مقام صحابیت کتنا بڑا ہے۔ امیر معاویہ دے بارے کوئی ہور گل نہ بھی لبے فضائل دے اندر، اگرچہ بہت فضائل دے اندر حدیثاں موجود نے، حضور نے کوئی دعاواں نہ بھی دیتیاں ہوں، تاں بھی ایک شرف صحابیت سب تو بڑا عمل انہاں کول موجود۔ اتھے میں اگر تسی ذوق تازہ بیٹھے ہو، انصاف دی نظر نال سنیا جائے، شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نے ایک قول تہاڈی خدمت وچ رکھا۔ شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی محبت حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات نال کتنی ذرا توجہ کرو۔ شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ فرماندے نے، اگر میں کسی رستے دے اندر بیٹھ جاواں اور اس رستے تو امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھوڑے تے سوار ہو کے گزرن اور انہاں دے گھوڑے دے چلن دی وجہ تو زمین دی خاک اڑے اور او خاک میرے جسم دے کسے حصے تے پہ جاوے، پیرانے پیر شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ فرماندے نے امیر معاویہ دے گھوڑے دے پیراں تو اٹھن والی خاک میرے جسم تے پہ گئی، عبدالقادر جیلانی سمجھ لے کہ میری بخشش واسطے ہی کافی ہے، میری بخشش واسطے کافی ہے۔ اے کون کہہ رہے نے؟ پیرانے پیر سیدنا عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ۔ تے ہجے بھی امیر معاویہ نال کوئی بغض رکھے، نام پیر عبدالقادر جیلانی دا نام ہی لوے تے پھر بڑی افسوس والی گل کہ پیر ہونے لگو جا کر کے مریدوں نے اپنا نا ساڈا پان چٹا ہی جتے ساڈی سوئی اڑی ہے نا، اسی سدھی نہیں کرنی۔ تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے فضائل کے اندر بہت ساریاں حدیثاں نے، ایک حدیث تہاڈی خدمت اندر عرض کر کے، اور آقا علیہ السلام نال امیر معاویہ دیا تین رشتہ دار نے زیادہ نہیں، صرف تین رشتہ داریاں اہل بیت دے نال ذکر کر کے گل ختم کرنے ہیں۔ ایمان والے توجہ کرنا، میرے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے قرآن نے محشر کا منظر ذکر فرمایا ہے، قبر دے وچوں لوگ اٹھن گے اور انہاں دے جسماں دے اُتے کپڑے بھی نہیں ہون گے، اور ہر انسان اپنے اپنے عملاں دی قدر پسینے دے اندر ڈبیا ہوئے گا، کسے ول ویکھن دی کوئی نوبت نہیں آئے گی، اپنے اپنی فکر دے اندر چلتے جا رہے ہون گے۔ کتنا بڑا سخت منظر ہوئے گا، وحشتناک منظر ہوئے گا، خوفناک منظر ہوئے گا، لیکن اس منظر کے اندر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کچھ خوش قسمت ایسے ہوں گے جنہوں اللہ ان کے عزت عطا فرمائے گا، اللہ ان کے لیے رفعت عطا فرمائے گا، بلندی نصیب فرمائے گا، سارے سامنے عزت نواز دے گا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ میرے پاک پیغمبر نے فرمایا یبعث اللہ تعالی یوم القیامۃ معاویہ، میرے پیغمبر فرماتے ہیں اللہ قیامت والے دن امیر معاویہ نے پوری قبر دے اندر کڈے گا، قبر دے وچوں حضرت امیر معاویہ دے دو نکلن گے، پاک پیغمبر دی مبارک زبان دے اندر نکلے ہوئے جملے پاک ارشاد، پاک ارشاد سلام فرماؤ۔ حضور نے فرمایا وعلیہ ندا من نور الایمان،
ਵੇਂਦੇ ਹੋਣਗੇ, ਲੋਕੀ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਅਮਲਾਂ ਨੂੰ ਵੇਂਦੇ ਹੋਣਗੇ, ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਅੰਜਾਮ ਦੀ ਫਿਕਰ ਕਰਦੇ ਹੋਣਗੇ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸਾਡਾ ਕੀ ਬਣੇਗਾ। ਸੂਰਜ ਵੀ ਬਿਲਕੁਲ ਸਿਰਾਂ 'ਤੇ ਆਇਆ ਹੋਏਗਾ, ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਵੀ ਅੱਗੇ ਖੜੇ ਹੋਣਗੇ। ਕਈ ਲੋਕ ਗੁਰੂ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸਵਾਰੀਆਂ ਸਵਾਰ ਕਰਕੇ ਲਿਜਾਏ ਜਾਣਗੇ, ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੱਬ ਨੇ ਇਸ਼ਤਾਂ ਤਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ। ਕਈ ਲੋਕ ਹਿੰਮਤ ਨਹੀਂ ਰੱਖਣਗੇ। ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਦੇਗਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੜੋ ਤੇ ਘਸੀਟ ਕੇ ਮਾਸ਼ਰ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲੈ ਜਾਓ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ। ਇਸ ਵਾਸ਼ਕ ਨਾਕ ਮੰਜ਼ਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਮੀਰੇ ਮੁਆਵਿਆ ਦੀ ਅਸਮਤ ਦਾ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਕਰੋ ਨਾ। ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅਮੀਰੇ ਮੁਆਵਿਆ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੋ ਕਬਰੋਂ ਨਿਕਲਣਗੇ, ਕਬਰਾਂ ਜਦੋਂ ਨਿਕਲਣਗੇ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਇਮਾਨ ਦੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਦੀ ਚਾਦਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਸਮ ਤੇ ਪਵਾ ਦੇਗਾ। ਅਮੀਰੇ ਮੁਆਵਿਆ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸਦਾ ਤਾ ਫਰਮਾਏਗਾ ਵਾਲਈ ਰਿਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬਿਹਤਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਰੱਬ ਨੇ ਅਗਾਹ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਗਰਜ਼ੇ ਕੇ ਅਮੀਰੇ ਮੁਆਵਿਆ ਦੇ ਜ਼ਾਤ ਵਾਸਤੇ ਕਾਫੀ ਏ, ਤੈਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਹਸ਼ਰ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਤੈਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਅੰਜਾਮ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਤੂੰ ਮੈਂ ਮਰਾਂਗੇ ਤੇ ਕਿਸ ਹਾਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੋਵਾਂਗੇ, ਕਬਰ ਚੋਂ ਨਿਕਲਾਂਗੇ ਤੇ ਕਿਸ ਹਾਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੋਵਾਂਗੇ। ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਸ ਹਾਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੌਤ ਆਏਗੀ ਉਸੇ ਹਾਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਠਾਇਆ ਜਾਏਗਾ। ਅਮੀਰੇ ਮੁਆਵਿਆ ਦੇ ਬਾਰੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਕਿ ਅੱਲਾ ਜਦੋਂ ਕਬਰ ਚੋਂ ਉਠਾਏਗਾ ਇਮਾਨ ਦੀ ਚਾਦਰ ਪਹਿਨਾ ਦੇਗਾ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅਮੀਰੇ ਮੁਆਵਿਆ ਦੀ ਵਫਾਤ ਵੀ ਇਮਾਨ ਦੀ ਹਾਲਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੋਈ ਹੈ। ਅੱਜ ਦਾ ਕੋਈ ਕੱਕਣ ਵਾਲਾ ਬੱਕਦਾ ਰਵੇ ਅਮੀਰੇ ਮੁਆਵਿਆ ਇਮਾਨ ਤੋਂ ਨਿਕਲ ਗਿਆ, ਉਸ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ, ਤੈਨੂੰ ਵੀ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਜਿਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਮੇਰਾ ਪੈਗੰਬਰ ਇਮਾਨ ਦੀਆਂ ਗਵਾਹੀਆਂ ਦੇਵੇ, ਸਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਦੀ ਗਵਾਹੀ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਅਮੀਰੇ ਮੁਆਵਿਆ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਕਿਸ ਕਿਸ ਅਜ਼ਮਤ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੀਏ, ਸਿਰਫ 3 ਸਾਲ, ਸਿਰਫ 3 ਸਾਲ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੀ ਸਹੂਲਤ ਪਾਈ, ਸਿਰਫ 3 ਸਾਲ, 7 ਹਿਜਰੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋ ਰਹੇ, ਲੇਕਿਨ ਰੱਬ ਨੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਤਾ ਕੀਤੀਆਂ। ਤਵੱਜੋ ਹੋਵੇ ਤੁਹਾਡੀ, ਇੱਕ ਹੋਰ ਗੱਲ ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਵਿੱਚ ਅਰਜ਼ ਕਰਾਂ, ਜੰਗੇ ਬਦਰ ਹੋਈ, ਜੰਗੇ ਉਹਦ ਹੋਈ, ਜੰਗੇ ਖੰਦਕ ਵਗੈਰਾ ਸਾਰੀਆਂ ਹੋਈਆਂ, ਔਰ ਉਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੇ ਬੜੇ ਕਰੀਬੀ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਜੰਗੇ ਬਦਰ 'ਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਏ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਦਾ ਬੇਟਾ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਇਆ ਕਾਫਰਾਂ ਦੀ ਤਰਫੋਂ, ਕਾਫਰਾਂ ਦੇ ਝੰਡੇ ਥੱਲੇ ਔਰ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਤਲਵਾਰ ਉਠਾਈ, ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਚਾਚਾ ਅੱਬਾਸ ਵੀ ਉਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸ਼ਰੀਕ ਹੋਏ, ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਦੇ ਮਾਮੂ ਜਾਨ ਵੀ ਉਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸ਼ਰੀਕ ਹੋਏ। ਗਰਜ਼ ਇਹ ਕਿ ਉਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬੜੇ ਬੜੇ ਲੋਕ ਆਏ, ਲੇਕਿਨ ਅਬੂ ਸੁਫਿਆਨ ਵੀ ਆਇਆ, ਲੇਕਿਨ ਪੂਰੀ ਤਾਰੀਖ ਔਰ ਸੀਰਤ ਦਾ ਮੁਤਾਲਾ ਕਰ ਲਓ, ਕਿਸੇ ਜੰਗ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਮੀਰੇ ਮੁਆਵਿਆ ਦਾ ਬਾਪ ਕਾਫਰਾਂ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਅਬੂ ਸੁਫਿਆਨ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਬਾਵਜੂਦ ਇਸ ਦੇ ਅਬੂ ਸੁਫਿਆਨ ਦਾ ਬੇਟਾ ਮੁਆਵਿਆ ਕਿਸੇ ਜੰਗ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਤੁਹਾਡੇ ਤਲਵਾਰ ਉਠਾਉਂਦਾ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਪੂਰੀ ਤਾਰੀਖ ਉਠਾ ਲਓ, ਕਿੱਥੇ ਨਹੀਂ ਦਿਖਾ ਸਕਦਾ ਕੋਈ ਕਿ ਅਮੀਰੇ ਮੁਆਵਿਆ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਜੰਗ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸ਼ਰੀਕ ਹੋਏ ਹੋਣ, ਇੱਕ ਜੰਗ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਸ਼ਿਰਕਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰਨਾ ਵਾ ਅੱਲਾ ਨੇ ਕਿਉਂ ਨਾ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕਰਾਇਆ। ਅੱਲਾ ਰੱਬੁਲ ਇੱਜ਼ਤ ਨੇ ਅਮੀਰੇ ਮੁਆਵਿਆ ਨੂੰ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਤਲਵਾਰ ਉਠਾਉਣ ਦੀ ਨੌਬਤ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ। ਅੱਲਾ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸਨ ਕਿ ਮੁਆਵਿਆ ਦੇ ਹੱਥ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਤਲਵਾਰ ਉਠਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਬਣਾਏ, ਬਲਕਿ ਮੁਆਵਿਆ ਦੇ ਹੱਥ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਕੁਰਾਨ ਲਿਖਣ ਵਾਸਤੇ ਬਣਾਏ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਮੀਰੇ ਮੁਆਵਿਆ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਲਿਖਿਆ ਕਿਰਾਮ ਇੰਬਰਾਰਾ
قرآن کہتا فی صحف مکرمہ مرفوعات مطہرہ بعید سفرہ، اللہ کا قرآن سورت عبس کے اندر اعلان کر رہے کہ جنا ہتھا نے مبارک قرآن لکھیا بعید سفرہ، اے بڑے برکت والے ہاتھ نے، اور امیر معاویہ دے ہاتھ بھی انہوں نے اندر شامل کرام امبررہ، قرآن کہہ رہے ہیں اے لوگ عزتہ والے نے بررہ، اے نیکی دے بلند مقام تے فائز ہیں۔ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے کس کس فضیلت کا ذکر کرو گے؟ میں آخر رشتہ داریاں ذکر کر کے گل مکاؤں، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے عظمت مقام بہت بلند ہے، اور کیوں نہ ملتا؟ حضور دی غلامی دی وجہ تو مقام ملے ہے۔ میں شروع چرچ کیتا کہ جس نو بھی کوئی عظمت کوئی مقام کوئی بلندی ملی ہے حضور دی غلامی دی برکت نال ملی ہے، اس لیے کہ حضور خود بھی آلا، اور جڑا حضور دے نام لگ جائے اللہ تبارک و تعالی اس نو بھی عزت عطا فرما دیندے نے۔ کون مصطفیٰ، کون پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام؟ جان جانے وفا ہے میرا مصطفیٰ، روح عرض و سما ہے میرا مصطفیٰ، آدمیت آدم میرا مصطفیٰ، کاملیت آدم میرا مصطفیٰ، افضلیت آدم میرا مصطفیٰ، شمع غار ہیرا ہے میرا مصطفیٰ، واضح لکھا ہوا ہے یہ قرآن میں، نہ تخیل تصور نبی باز میں، آدم و روح براہی ہوئی رام سے، ان اللہ مصطفیٰ ہے میرا مصطفیٰ، نور پیغام وحدت میرا مصطفیٰ، روح تکوین خندق میرا مصطفیٰ، شیز کی عظمت ساری اپنی جگہ، آگے دیکھو حکایت میرا مصطفیٰ، کہ نور کی تبلیغ میں آیا جن کا ذکر، بود و سالے کی چاہت میرا مصطفیٰ، راز رازوں میں تھے وہ خدا کے اگر، راز رازوں میں تھے وہ خدا کے اگر، ہر عمل کی وضاحت میرا مصطفیٰ، ابن یعقوب بھی تھے وہ یوسف ہنسی، وضحا کی شباہت میرا مصطفیٰ، وضحا کی شباہت میرا مصطفیٰ، جن کے ہاتھوں سے مردوں کو زندگی ملی، اس مسیح کی بشارت میرا مصطفیٰ، صبح سوار کے گھر میں عبداللہ کے، اور ملا دیکھو صبح سوار کے گھر میں عبداللہ کے ہوئی جن کی ولادت میرا مصطفیٰ، تاجدار شریعت میرا مصطفیٰ، انبیاء کی وصیت میرا مصطفیٰ، پڑھ کے قرآن کی آیتیں دیکھ لو، ہے وہ بشر کی صورت میرا مصطفیٰ، ہے بشر کی وہ صورت میرا مصطفیٰ، نوریوں سے نہیں ناریوں سے نہیں، نہ کسی اور رنگت میرا مصطفیٰ، نہ کسی اور رنگت میرا مصطفیٰ، شام صبح کی وسعت میرا مصطفیٰ، خون کلیوں کی نگہت میرا مصطفیٰ، خون کلیوں کی نگہت میرا مصطفیٰ، جن کا روضہ جنت ہے وہ میرا مصطفیٰ۔ حضرت امیر معاویہ اور صحابہ کو عظمت کیوں نہ ملے؟ حضور بلند و بالا، حضور کے دامن سے جو لگا وہ بھی بلند ہو گیا۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہاں دی ایک بہن دا نام ہے رملہ، انہاں دی ایک بہن دا نام ہے رملہ، عمر دے اندر امیر معاویہ تو چھوٹیاں نے، جنہاں نوں دنیا ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا دے نام تو جان دیے، یہ حضور دی بیوی ہے، حضور دی بیوی ہے، یعنی تمام مومنہ دی ماں ہے۔ توجہ نال گل سننا ذرا، ہوش بیدار نال بیٹھے گے، انشاءاللہ فائدہ ہوئے گا کہ صحابہ دی رشتہ داریاں جڑیاں حضور نال جڑیاں نے انہاں نوں ذہن دے اندر رکھنا چاہیے، بیان کرنا بھی ثواب ہے، سننا بھی ثواب ہے، ذہن چ رکھن دی کوشش کرنی چاہیے۔ دنیا دے حساب کتاب ذہن چ رہ جاندے ہیں، یہ بھی انشاءاللہ رہ جان گے، لیکن تھوڑے جے دل دے بھانڈے کھول کے بیٹھا گے۔ ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا حضور دی بیوی ہے، اصل نام کی ہے کی دسیا؟ رملہ، اصل نام کی ہے، سارے بلند آواز نے کہہ دیا رملہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اے حضور دی بیوی ہے اور امیر معاویہ دی سکی بہن۔ پہلی رشتہ داری کہ حضور علیہ السلام دے گھر دے اندر امیر معاویہ دی بہن، دوسری رشتہ داری حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی، جس طرح ایک بہن دا نام رملہ ہے، حضرت امیر معاویہ کی ایک بیٹی کا نام بھی رملہ ہے، ایک بیٹی کا نام بھی رملہ، اور اس رملہ کا نکاح کتنے ہویا؟ ہوں رشتے داری ویکھو، حضور دے نواسے حسن و حسین نے ساری دنیا جانتی ہے، لیکن باقی حضور دی بیٹیاں جو کون پیدا ہویا کون جمیا کسی نے کوئی خیال نہیں، نہ کوئی اس طرف کوئی ضرورت سمجھتا ہے۔ حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی بیٹی حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہا، جنہ دا نکاح حضرت عثمان غنی نال ہویا رضی اللہ تعالی عنہ،
حضرت عثمان غنی اور حضرت رقیہ چو ایک بیٹا پیدا ہویا، ایک بیٹا پیدا ہویا، دوسرے آسان لفظ کو حضور دا نواسا پیدا ہویا، اس دا نام رکھا گیا عبداللہ۔ حضور دے نواسے دا کی نام رکھا گیا؟ عبداللہ۔ ہن اگے دیکھو، اے حضور دا نواسا عبداللہ جڑا حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہا دے بچن جو پیدا ہویا، اس دا نکاح حضرت امیر معاویہ دی بیٹی رملہ دے نام ہے۔ رشتہ داری سمجھ آئی؟ حضور دے نواسی دا نکاح، حضور دے نواسے دا نکاح امیر معاویہ دی بیٹی رملہ دے نال ہویا، دو رشتہ داری ہو گئی۔ اہل بیت خاندان رسول اللہ نبی معاویہ دی رشتہ داری جڑ گئی، مزید جڑ گئی۔ تیسری رشتہ داری تھوڑی جی سمجھنی پڑنی ہے، مشکل نہیں، انشاءاللہ سمجھ آئے گی۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام دی ایک بیوی دا نام ہے حضرت میمونہ بنت حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ایک کل اٹھ بہناں نے، کنیاں؟ اٹھ بہناں نے، سکیاں نہیں، کچھ باپ لو کچھ ماں لو، اور علماء دی اصطلاح دے اندر جڑی ماں لو بہناں یا بھائی بنن انہاں نو اخیافی بہن بھائی کیا جاندہ ہے، نہ علاتی، علاتی علاتی کیا جاندہ ہے، ماں ایک ہوئے باپ جدا جدا ہو۔ حضرت میمونہ بنت حارث رضی اللہ تعالی عنہا دیاں اٹھ بہناں سن، اٹھ بہناں سن، اور انہاں دے نکاح کے کتے کتے ہوئے، ذرا اس دے اندر میں ہوں جا رہے ہیں۔ حضرت میمونہ دا نکاح کس نال ہویا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نال، حضور صلی اللہ علیہ وسلم دے نال۔ حضور دی بیوی، یاد رکھو، حضرت میمونہ حضور دی بیوی کے مومنہ دی ماں دا نام ہے۔ یہ ناماں تے بھی نام رکھنے چاہیے۔ اج کل پتہ نہیں کتھوں ٹی وی چو، میگزین چو، فلانے رسالے چو، فلمی ایکٹر چو نام رکھ لیندے نے، پھر مولوی صاحب فلانے نام دا معنی تے دسے گا؟ رکھن لگے پوچھے جی بھی ہوں اسلام یاد آ جی، اسلام واسطے نہیں پوچھتے ہو گے، وہ بھی صرف لوگ شک چ پاندے نے یار یہ کی معنی بنتا ہے، یہ نام کتوں رکھا، کسی نواں نام سنیا ذرا؟ ہاں جی، ایک بندے دا نام حقیقت ہے، تسی کہنا مذاق ہے، ایک بندے دا نام حقیقت چ برفی رکھا ہوا، دسو برفی، برفی حقیقت چا نام برفی، دسو یہ ہوں نام رکھے جا رہے ہیں ماشاء اللہ۔ اللہ حفاظت فرمائے حضور علیہ الصلوۃ والسلام دے مبارک صحابہ صحابیات پیغمبراں دے نام دے نام رکھا کرے، نامہ دے اندر بھی برکت بڑی ہوئی۔ بہرحال جی، آقا علیہ السلام دی بیوی مومنہ دی ماں دا نام میمونہ بنت حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور آپ دیاں اٹھ بہناں نے، اٹھ بہناں نے، انہاں دے وچوں ایک دا نام اسماء بنت عمیس، اسماء بنت عمیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت اسماء یاد رکھ لو، چلو حضرت اسماء، انہاں دا پہلا نکاح ہویا حضرت علی دے بھائی، حضرت علی دے بڑے بھائی حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ، حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت جعفر طیار نو رب نے انہاں چ دو بیٹے عطا کیتے، ایک دا نام محمد بن جعفر رکھیا، دوسرے دا نام عبداللہ بن جعفر رکھیا۔ وہ جنگ موتا دے اندر شہید ہو گئے۔ حضرت علی دی یہ بھابی بیوہ ہو گئی۔ ہن حضرت علی نے ویکھیا کہ اپنی بھابی دا نکاح کتھے کیتا جاوے، قربان جائیے علی کے مرتضیٰ دے انتخاب لا جواب تے، علی جو مرتضیٰ نے حضرت اسماء دا نکاح ابو بکر صدیق نال کیتا رضی اللہ تعالیٰ۔ یہ حجے دشمن نے علی المرتضیٰ سکی بھابی دا نکاح کس نال کر رہے نے؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حجے بھی بھائی نہیں بنے تو کدو بنے؟ علی المرتضیٰ دا انتخاب دا مطلب غلط سی، انہوں دی فقاہت غلط ہو گئی، جنہوں نے علی جنہوں میرے پاک پیغمبر علم دے شہر دا دروازہ پہ انہوں دا علم اتحاد ناقص ہو گیا، فقاہت ناقص ہو گئی علیہ باللہ۔ خیر، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جدو دنیا تو چلے گئے، پھر حضرت علی المرتضیٰ نے خود اپنی اس بھابی کے نام نکاح کیا۔ حضرت اسماء دی ایک نسبت نال تین سانڈو ہو گئے، تین بندے ہو گئے، حضرت جعفر طیار، حضرت صدیق اکبر، حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ۔ یہ حضرت اسماء، میں تھوڑا جہاں تعارف کروایا۔ ایک دا نام ام الفضل، ان دا نکاح حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور انہاں دی ایک چھوٹی بہن، اتھے آ کے ہوں پوائنٹ آ رہا ہے، انہاں دی ایک چھوٹی بہن کا نام ہے قریبۃ الصغرا، قریبۃ الصغرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا بنت عمیس، حضرت میمونہ دی ماں شریک بہن،
حضرت میمونہ حضور دی بیوی دی ماں شریک بہن، یہ قریبہ تو صغرا دا نکاح امیر معاویہ نال ہویا۔ قریبہ تو صغرا دا نکاح حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نال ہویا۔ ہن کنے رشتے جڑ گئے؟ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت علی دے بھی سانڈو بنے، حضرت علی دے بھی سانڈو بنے، اور اسی طریقے میرے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی سانڈو بنے۔ یہ چھوٹی جی رشتہ داری، حضرت عباس دے بھی سانڈو بنے، اور انہاں دی ایک بہن حضرت حمزہ دے گھر ہوئی سی، حضرت حمزہ دے بھی سانڈو بن گئے۔ جس انسان دیاں رشتہ داریاں گوڑیاں ہون، ایک ایک نہیں تین تین، اگے چوتھا رشتہ بھی ہے، وہ دے اندر وقت لگ جائے گا، میں گل اتنے ختم کرنا۔ یہ تین رشتہ داریاں میں ذکر کیتیاں نے کہ حضرت امیر معاویہ دی بہن حضور دی بیوی، دوسری رشتہ داری حضرت امیر معاویہ دی بیٹی پیغمبر دے نواسے دی بیوی، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے نواسے دی بیوی، اور تیسرا رشتہ کہ امیر معاویہ میرے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی سالی دے نال نکاح کر رہے نے۔ اور اس طرح کو حضرت عباس، حضرت امیر حمزہ، حضرت علی مرتضیٰ، حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، انہاں چاراں مبارک ہستیاں دے امیر معاویہ سامنے، یہ تین رشتہ داریاں صرف میں ذکر کیتیاں نے۔ اتوں گل سمجھ آ جانی چاہیے کہ امیر معاویہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام تو کٹے ہوئے سن یا جڑے ہوئے سن، اور انہاں دی آپس چ محبتاں سن کہ نفرتاں سن؟ اگر محبتاں سن پھر تے رشتہ داریاں منو، کرو پھر پیغمبر دے نواسے دا انکار، کرو پھر پیغمبر دی بیوی دی بہنا دا انکار، سارا دا انکار لازم آئے گا۔ سواستے امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیاں کئی ساری فضیلت کی وجہ نے، اگر کوئی وجہ نہ بھی ملے، جڑی بنیادی گل دسی ہے بلا جھجک کہو، کوئی حدیث فضیلت کے اندر نہ ملے، صرف صحابی رسول ہونا بھی کافی ہے، صحابی رسول ہونا بھی کافی ہے۔ دنیا دے سارے اولیاء اتقیاء اصفیاء مر جان، وہ جنہاں دے گھوڑے دے پیراں دی خاک تے عبد القادر جیلانی جیسا قربان ہوندا نظر آوے، وہ قربان ہوندے نظر آن، اتوں ہی عظمت تے فضیلت کا اندازہ کر لینا چاہیے۔ بہرحال جی، یہ چھوٹی جی معروضات سواب دی نیت نال بطور سبق دے تہاڈے سامنے رکھیاں نے، سنائیاں نے تہانوں۔ اللہ کریم کو دعا ہے، اللہ کریم صحابہ کی صحیح محبت نصیب فرمائے، اور حضور علیہ السلام کی صحیح پہچان سانو نصیب کرے۔ میں چند گلاں وچ کیتیاں سن اس حوالے نال بھی، حضور دی صحیح پہچان اللہ سانو نصیب فرمائے۔ اگے بھائی رجب آ رہے، اتنے ماشاء اللہ کئی نے کونڈے کرنے، پتہ نہیں اپنے کے کسی ہور دے۔ میں صرف زیادہ نہیں ایک گل کروں، امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دشمنی اور عداوت کے اندر 1902 یا 1905 کی گل ہے، امیر مینائی نامی آدمی، میں اپنی گل کراں پھر تو میں مجرم ہاں، یہ تاریخ اس گل میں تسلیم کرے پھر تو مننا چاہیے۔ ادھر تو تاریخ اٹھا اٹھا کے صحابہ کے مقابلے پیش کی جاندیاں نے، اتنے تاریخ کو منن واسطے تیار نہیں ہے۔ صحابہ کی فضیلت کے اندر حدیثوں کا بھی انکار کہ وجہ تھا؟ تاریخ لکھا ہے، فلانی کتاب سے لکھا ہے، البدایہ والنہایہ سے لکھا ہے، تبرانی سے لکھا ہے، تبری سے لکھا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ امیر مینائی نے اس رسم دا آغاز کیتا، اور چونکہ اس وقت مسلمانوں دا غلبہ سی، اس واسطے اس نے کہا کہ عام بندے کو پتہ نہ چلے کہ اسی امیر معاویہ کی وفات والے دن یعنی 22 رجب نو اسی خوشی کا اظہار کر رہے ہیں، مٹھائی پکا کے شیرینی چیز بنا کے کھا کے تقسیم کر کے خوشی کا اظہار کر رہے ہیں، مسلمانوں کو پتہ چلے گا، ساڈا علاج بھی کریں گے۔ اس واسطے لک لکا کے چھپ چھپا کے کم کرے گا، اتوں کم چلیا ہجے بھی لک لکا کے چھپ چھپا کے ڈیری نہیں کرنا سارا۔ تو غرض ہے دوستو بزرگو، اور اتنے روایت کی پیش کی جاتی ہے کہ جی امام جعفر صادق کی ولادت ہوئی، اس دن امام جعفر صادق کی ولادت ہوئی ہے۔ اپنی گل کراں مجرم، انہاں رافضیاں شیعہ کی کتاباں دے دروازے لکھیا ہوا ہے امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی ولادت سن 80 یا 83 ہجری کے اندر ماہ شوال کے اندر ہوئی۔ شوال دا مہینہ ہے، رجب دا نہیں، شوال دے اندر ہجری کیڑی ہے؟ 80 یا 83 ہجری، اختلاف روایات ہے۔ 80 یا 83 ہجری کے اندر
حضرت امام جعفر صادق کی ولادت ہوئی ہے اور 148 ہجری دے اندر رمضان المبارک کے مہینے دے اندر وفات ہوئی. نہ ولادت نہ وفات پھر کتھوں اسی نویں شے کر لئیے. نہ ولادت ہوئے اس مہینے چ، نہ ولادت ہوئے نہ وفات ہوئے، پھر نہیں انہوں کی ولادت ہے جی، بس ہے وہ اتنے پیدا ہی نہیں، دھکے نے انہیں سر لائیے وہ اتنے پیدا ہوئے. اللہ تبارک و تعالیٰ مینو ساری امت مسلمانوں دین اسلام نو اور دین اسلام کی اہم شخصیات نو سمجھن دی اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام دے نمونہ تے آپ دے طریقہ تے ساری امت نو عمل پیرا ہم توفیق نصیب فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.